बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन और सामीन। ख़ुसूसन कलराठी ज़मीनों या शोरज़दा कलराठी और जिसमें कोई कम कलर वाली ज़मीनें हैं, उन काश्तकारान से मैं मुखातिब हूँ और उनके लिए छोटे छोटे सेगमेंट्स में आपको बता रहा हूँ कि कैसे आपने कितना बीज, कौन सी अक़साम है, वक्त काश्त भी मैंने बताया एक छोटे सेगमेंट में। उसके बाद मैंने काश्त से पहले आपने बीज को भिगोना है और भिगोने के लिए कौन कौन सी चीज़ें वो आपने डालनी है, वो डाल के उसके अंदर आपने वो भिगोना है। तो वो प्रोग्राम्स आपने छोटे छोटे वो मुलाजा फरमाए। अब मैं ये बताने लगा हूँ कि कलराठी ज़मीनों में जो बुवाई है वो कितने तरीक़ों से की जाती है। एक तो ये है कि ड्रिल के ज़रिए आप काश्त करें, और ड्रिल ऐसी ज़मीनें जो रेतली या दरमियानी कलराठी हो ना, और उनमें खुश्क तरीका काश्त ज़्यादा मौजू होता है, याद रखें। और इस मकसद के लिए ज़मीन को आप 2 या 3 दफ़ा हल चलाकर और सुहागा देकर नरम कर लें और उसको प्लैंकिंग हमवार कर लें, और उसके बाद खुश्क ज़मीन में ही वो जो है ना बीज जो भिगोया हुआ है 12 घंटे, वो मैंने पहली एक छोटे से सेगमेंट में बताया कि क्या वो तरीका है। वो भिगोया हुआ वो 12 घंटे पानी वो भीगा हुआ, वो उसी बीज को आपने ड्रिल के ज़रिए आपने काश्त करना है, और फिर बाद में खेत को पानी लगा देना है। और काश्त के इस तरीका से ये याद रखें, नुकसानदेह जो नमकियात हैं वो ज़मीन में नीचे चले जाते हैं, और इस दौरान बीज बेहतर तरीका से उगाता है। ये एक तरीका है ड्रिल का। दूसरा है, इसको कहते हैं गपछट का तरीका। गपछट तरीका या गोपछट तरीका क्या कहते हैं, ये तरीका ऐसी दरमियानी कलर वाली ज़मीनों में काश्त किए के लिए नहायत मौजू समझा जाता है। और इसमें याद रखें, आप दरमियानी या भारी मैरा ज़मीनें हों तो वो पानी को अच्छी तरह जज़ब करने की सलाहियत भी रखती हैं। अगर ज़मीन पहली दफ़ा ज़ेरे काश्त लाई जा रही हो तो इसमें आप एक होता है गहरा चिज़ल प्लो, चिज़ल हल, वो ज़रूर चलाएं। इसके बाद 2 से 3 दफ़ा आम आप हल चला के सुहागा दे के इसको हमवार कर लें, और अच्छी तरह जब बुरबुरा कर लेंगे, ज़मीन भुरभुरी हो जाएगी, और खेत के क्यारे बना लें, क्यारियाँ बना लें, क्यारे बना लें, और क्यारे बनाकर पानी के साथ आप 50 किलोग्राम ये नहीं होती गंधक, ये 50 किलोग्राम फी एकड़ बात कर रहा हूँ, गंधक का तेज़ाब वो खेत में डाल दें। ये पानी के साथ डालना है। ये जब बारिश वो जो आपस का पानी देंगे, पानी के साथ ये आपने 50 किलोग्राम या 50 लीटर ये जो है गंधक का तेज़ाब वो आपने उसमें शामिल कर देना है। और इसके बाद ये ख्याल रखना है कि खेत में पानी 3 इंच के करीब खड़ा हो, ये खड़ा रहने देना है 3 इंच तक। और इसके अलावा फिर इस खड़े पानी में आपने गंदम के बीज लेके ना उसको जो कम अज़ कम 12 घंटे पहले आपने महलूल, जिसमें मैंने जिप्सम का महलूल 2% बताया, पोटाशियम सल्फेट का महलूल 2% बताया था, पोटाशियम नाइट्रेट का महलूल भी 2%, और पोटाशियम डाई हाइड्रोजन सल्फेट का महलूल भी 2%। वो वाला जो मैं ये पानी में 12 घंटे जो भिगोया हुआ बीज होगा, और उसको आपने फिर ये खड़े पानी में आपने इसको छट्टा कर देना है। और जब छट्टा कर देंगे
تو اس کے بعد آپ دیکھیں گے زمین یہ چھٹا کریں گے نا تو یہ زمین کے اندر یہ چلا جائیں گے جو بیج ہے. اور یہ چھٹا ذرا زور سے کرنا ہے، ٹھیک ہے. اور کھیت میں یہ میں اپنا تجربہ ذاتی تجربے کی بنیاد پہ بھی کہہ رہا ہوں، ذرا زور لگا کے زور سے آپ نے چھٹا کرنا ہے، ایسے جیسے مانتے زبردست قسم کا. اور کھیت میں جو گندک کا تیزاب ہے ڈالنے سے زمین کافی، یاد رکھیں کہ نرم ہو جاتی ہے. وہ نرم ہو جاتی ہے اس لیے جو سیڈ جو گرتا ہے نا وہ زمین کے اندر چلا جاتا ہے. اور پھر اس کے بعد جو یہ خشک ہوئے گا تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی کچھ دنوں بعد وہ اس کی جو سپراؤٹنگ ہے یا نمو یا جس کو کیا کہیں گے گروتھ، وہ سٹارٹ ہو جائے گی، پودے باہر نکلنا شروع ہو جائیں گے. پھر کہیں گے آپ یار کمال ہو گئی ہے. تو یہ دو طریقے تو یہ ہوئے. اور تیسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ یہ تو ایک چلا جاتا ہے نا، یہ چھٹے سے میں نے آپ کو کہا وہ نرم ہو جاتی ہے زمین کے. اور ایک اور بھی ہے کہ درخت کی بڑی سی شاخ لے لیتے ہیں اور اسے پانی کے اندر کیا وہ پھیرتے ہیں کیاروں میں، وہ پھیر دیں، اس سے بھی گندم کا بیج زمین کی سطح پر وہ آپ دیکھیں گے وہ تھوڑا تھوڑا نیچے چلا جائے گا. اور اس طریقہ میں خیال رکھیں کہ 8 سے 10 دن کے دوران کھیت کے اوپر کی سطح خشک نہ ہونے پائے، اور گرمی زیادہ ہو تو ہلکا پانی لگا دیں. اور اس طرح سے آپ دیکھیں گے گندم کا اگاؤ انشاءاللہ بہت اچھا ہوگا. اور ایک اور طریقہ ہے وہ ہے کھیلیوں پر. کھیلیوں پر کاشت کرنا، وہ خاص طور پہ جو ہوتی ہیں نا چکنی باڑا زمینیں، وہاں جو بارش اور آبپاشی کی پانی وہ سطح زمین پر کھڑا رہتا ہے جس سے گندم کی فصل بری طرح متاثر ہوتی ہے. تو ایسی صورت میں کیا کرنا ہے آپ نے، یہ اکثر یہ دیکھا گیا ہے دھان والے جہاں دھان کاشت کی ہوئی ہو، پیڈی یا رائس منجی لگی ہوئی ہے، وہ کاشتہ علاقوں میں یہ ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے، وہ پانی کھڑا رہتا ہے. اور اس طریقہ میں یہ ہے کہ آپ زمین کو خشک حالت میں 2 سے 3 دفعہ آپ ہل چلائیں، اور ہل چلا کر اچھی طرح بھربھرے جب ہو جائے اور زمین تیار ہو جائے تو پھر اس کے بعد آپ نے وہ جو بیج ہے جو 12 گھنٹے آپ نے بھگو کے رکھنا ہے. ہمیشہ یہ یاد رکھنا ہے کہ سوکھا خشک سیڈ آپ نے سوئنگ نہیں کرنی، وہ 12 گھنٹے وہ جو وہ بتائیے چیزیں وہ آپ نے ڈال کے اور اس کو آپ نے اس طرح کرنا ہے، چھٹا کر دینا ہے. اور چھٹا کر دیں گے تو چھٹا کرنے کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ 12 کھیت میں آپ نے 12x12 انچ کے فاصلے پر نا رجر کی مدد سے آپ نے وہ کھیلیاں بنا دینی ہیں. اور اس کے بعد آپ پانی کھیلیوں میں کو 6 انچ اونچا جب کھیلی بنائیں گے نا، کھیلی کے اندر کھیلیوں میں وہ 6 انچ تک اونچائی تک آپ نے پانی دینا ہے، پورا نہیں. یہ نہیں کہ کھیلی کے اوپر تک چلا جائے، نو وے. وہ آپ سیپیج کے ذریعے یا اس کو کیا کہیں گے رینج کے ذریعے کہتے ہیں کہ وہ ریج کے ذریعے ریج کے ذریعے وہ آپ وہ پانی اوپر تک چلا جائے گا. تو اوپر تک نہیں پانی دینا، صرف 6 انچ تک ہلکی آبپاشی کرنی ہے. اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ اگر زیادہ اوپر تک چلا جائے گا تو اس کی جو پروڈکشن ہے وہ بہت بری طرح متاثر ہوتی ہے، اگاؤ ہی نہیں ہوتا، بہت کم اگاؤ ہوتا ہے. اور جس میں یہ لیکن یہ طریقہ جو ہوتا ہے نا کھیلیوں والا، یہ طریقہ درمیانی کلر والی اور سخت سٹرکچر والی جو زمینیں ہیں ان کے لیے موزوں ترین ہے. اور یہ زیادہ تر آپ کو پیڈی والے یا چاول یا منجی والے کھیتوں جن میں آپ نے گندم سوئنگ کرنی ہے، یہ ان میں یہ کھیلیاں بنا کے آپ کھیلیوں والا طریقہ کریں.
ٹھیک ہے میری جان، یہ رہا پھر انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرامز میں، کیونکہ چھوٹے چھوٹے سیگمنٹس میں چھوٹے چھوٹے پروگرامز کر رہا ہوں تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ جائے، اور اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا کہ کلراٹھی زمینوں میں کھادوں کا کیسے استعمال کرنا ہے اور کتنا کتنا کرنا ہے، انشاءاللہ اگلی نشست میں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، فی امان اللہ۔